दोस्तों, हमारी पिछली नशिस्तें एक ऐसे सफ़र की मानंद थीं जिसमें हमने रूहानी सेहत और उसके इलाज के राज़ों को जानने की कोशिश की। हमने इस सफ़र का आगाज़ क़ल्ब सलीम से किया, वो कामिल सेहतमंद और पाकीज़ा दिल जो आखिरत में कामयाबी की ज़मानत है। वो हमारी मंजिल है, हमारा आइडियल है। फिर हमने इस मंजिल तक पहुंचने के रास्ते को समझा, यानी क़ल्ब मुनीब को। वो दिल जो गिर कर उठना जानता है, जो भटक कर पलटना जानता है, जो हर ठोकर के बाद अपने रब की तरफ पहले से ज़्यादा तेज़ी से दौड़ता है। वो हमारा रास्ता है, हमारा सफ़र है। आज इससे पहले कि हम दिल की किसी नई किस्म पर बात करें, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। इस जदीद दौर के इंसान को देखिए। हमारे पास वो सहूलियात है जो बादशाहों को भी मैसर नहीं थीं। हमारे पास तेज़ तरीन गाड़ियाँ हैं, हमारी जेबों में पूरी दुनिया की मालूमात हैं, हम आसमानों में उड़ते हैं और समंदरों की गहराइयों को नापते हैं। हमने दौलत के अंबार लगा लिए, शोहरत की बुलंदियां छू लीं और ताकत के वो मुजाहरे किए कि ज़मीन कांप उठी। लेकिन इतना सब कुछ हासिल करने के बाद क्या आज का इंसान पुरसुकून है? आप किसी भी अमीर से अमीर शख्स से पूछें, किसी भी कामयाब से कामयाब अदाकार से पूछें, किसी भी ताकतवर से ताकतवर हुक्मरान से पूछें, आपको उनकी ज़िंदगियों में हर चीज़ मिलेगी सिवाय एक चीज़ के, और वो है इत्मीनान, हकीकी सुकून, कंटेंटमेंट। आज हर शख्स बेचैन है। गरीब रोटी के लिए बेचैन है, अमीर मज़ीद दौलत के लिए बेचैन है। जिसके पास कुछ नहीं वो पाने के लिए बेचैन है, जिसके पास सब कुछ है वो उसे खो देने के डर से बेचैन है। हमारी नींदें गायब हैं, हमारे दिलों में एक अनजाना खौफ है, हमारी रूहों में एक प्यास है जो दुनिया की कोई चीज़ बुझा नहीं पा रही। हम सुकून खरीदने के लिए बाज़ारों में जाते हैं, हम इसे तफरीह गाहों में ढूंढते हैं, हम इसे नशे में तलाश करते हैं, लेकिन वो हमें कहीं नहीं मिलता। ये इस दौर का सबसे बड़ा अलमिया है। इंसान ने सब कुछ पा लिया मगर खुद को खो दिया। उसने अपना दिल बेसुकून कर लिया। तो सवाल ये है कि ये सुकून, ये इत्मीनान आखिर है कहाँ? इसका पता कौन बताएगा? इसका पता वो बताएगा जिसने इस दिल को बनाया है, वो जिसने हमारी रूह में ये प्यास रखी है। आइए आज हम उसी से पूछते हैं। आज हम बात करेंगे सफ़र क़ल्ब के सबसे खूबसूरत इनाम की, इस सफ़र के सबसे मीठे फल की। आज हम बात करेंगे दिल की उस कैफियत की जिसे अल्लाह ने ईमान की महराज करार दिया है। आज का हमारा मौजू है क़ल्ब मुतमईन, वो दिल जिसे दुनिया की सबसे बड़ी दौलत यानी हकीकी सुकून मिल गया हो। ये वो दिल है जो सेहत यानी सलीम और तौबा यानी मुनीब के मराहिल से गुजरकर इस मुकाम पर पहुंच जाता है जहां दुनिया की मौजें इससे टकराती तो हैं मगर इसके अंदर के समंदर को मुतलातिम नहीं कर सकती। ये वो दिल है जो जानता है कि सुकून बाहर की चीज़ों में नहीं, अंदर की कैफियत का नाम है। ये वो दिल है जिसने सुकून का सही पता, सही फॉर्मूला और सही जरिया तलाश कर लिया है। तो आइए आज की इस नशिस्त में हम कुरान से पूछते हैं कि वो कौन सा जिक्र है जो पत्थर दिलों को मोम कर देता है, वो कौन सा यकीन है जो खौफ को उम्मीद में बदल देता है, और वो कौन सी कैफियत है जिसे पाने के बाद इंसान दुनिया में ही जन्नत का सुकून महसूस करने लगता है। आज हम क़ल्ब मुतमईन के राज़ों से पर्दा उठाएंगे। ये गुफ्तगू सिर्फ इल्म के लिए नहीं बल्कि हम सब की बेचैन रूहों के लिए एक मरहम साबित होगी इंशाअल्लाह। कुरान ने सिर्फ एक आयत में बल्कि एक आयत के सिर्फ एक हिस्से में सुकून का वो लाजवाल और आफाकी फार्मूला बयान कर दिया है जिसकी इंसान को हमेशा से तलाश रही है। पहला नुक्ता, सुकून का अटल कानून, सूरतुर राद की आयत। सूरतुर राद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अहले ईमान की सिफात बयान करते हुए फरमाता है, ये वो लोग हैं जो ईमान लाए और उनके दिलों को अल्लाह के जिक्र से इत्मीनान नसीब होता है। और फिर अल्लाह ताला इस बात को किसी शक व शुबा से बलातर होकर एक कानून और एक उसूल के तौर पर बयान फरमाता है, खबरदार सुन लो, अल्लाह के जिक्र ही से दिलों को सुकून मिलता है। ये कुरान की अजीम तरीन आयात में से एक है। आइए इसके एक एक लफ्ज़ में छुपे खजानों को निकालने की कोशिश करें। पहला नुक्ता, अल्लज़ीना आमनू, जो ईमान लाए।
اللہ نے اطمینان کو سب سے پہلے ایمان کے ساتھ جوڑا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ حقیقی اور دائمی سکون کی پہلی شرط اللہ کی ذات، اس کی صفات اور اس کے وعدوں پر غیر متزلزل یقین ہے۔ ایمان کے بغیر ملنے والا سکون وقتی، سطحی اور دھوکہ ہو سکتا ہے، جیسے نشے کا سکون، لیکن حقیقی اطمینان کی جڑیں ایمان کی زمین میں ہوتی ہیں۔ دوسرا نقطہ، بذکر اللہ کے ذکر سے۔ ذکر کیا ہے؟ یہاں ذکر کا مطلب صرف زبان سے اللہ اللہ کرنا نہیں ہے، ذکر کا ایک وسیع مفہوم ہے۔ زبان کا ذکر، تسبیح، تہلیل، درود شریف، تلاوت قرآن۔ دل کا ذکر، ہر وقت اللہ کو یاد رکھنا، اس کی عظمت کا احساس، اس کی محبت کا دل میں بسا ہونا۔ اعضاء کا ذکر، ہر کام کرتے وقت یہ یاد رکھنا کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اور اس کام کو اس کی مرضی کے مطابق کرنا۔ نماز اعضاء کا سب سے بڑا ذکر ہے۔ اللہ نے واضح کر دیا کہ سکون کا واحد ذریعہ، دی اونلی سورس، اس کا ذکر ہے۔ مال، اولاد، شہرت، طاقت، یہ تمام چیزیں دل کی پیاس نہیں بجھا سکتی۔ دل بنا ہی اپنے خالق کی یاد کے لیے ہے۔ جب اسے اس کی غذا یعنی ذکر ملتا ہے تبھی اسے سکون ملتا ہے۔ تیسرا نقطہ، الا، خبردار، سن لو۔ یہ عربی زبان میں کسی بات پر بہت زیادہ زور دینے اور سننے والے کو متوجہ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اللہ یہاں گویا پوری انسانیت کو پکار کر کہہ رہا ہے، اے سکون کے متلاشیوں، ادھر ادھر بھٹکنا چھوڑ دو، کان کھول کر سن لو، میں کائنات کا ایک اٹل قانون بیان کر رہا ہوں، سکون صرف اور صرف میری یاد میں ہے۔ یہ ایک دعویٰ بھی ہے اور ایک چیلنج بھی۔ جاؤ پوری دنیا میں سکون تلاش کر لو، اگر میری یاد کے بغیر کہیں مل جائے تم ناکام لوٹو گے۔ دوسرا نقطہ، دنیا کا انعام اور آخرت کا اعزاز۔ سورہ فجر کی آیات۔ تو قلب مطمئن وہ دل ہے جسے اللہ کے ذکر سے دنیا میں سکون مل گیا۔ لیکن کیا یہ کہانی یہیں ختم ہو جاتی ہے؟ ہرگز نہیں۔ اللہ نے اس اطمینان کو اتنا بڑا انعام قرار دیا ہے کہ اس کا ذکر موت کے وقت سب سے بڑے اعزاز کے طور پر کیا جاتا ہے۔ جب ایک مطمئن روح اس دنیا سے رخصت ہوتی ہے تو ذرا سنیے کہ اس کا استقبال کیسے کیا جاتا ہے۔ سورہ فجر کی آخری آیات میں اللہ فرماتا ہے، اے اطمینان والی جان، اپنے رب کی طرف لوٹا اس حال میں کہ تو اس سے راضی اور وہ تجھ سے راضی، بس میرے خاص بندوں میں شامل ہو جا اور میری جنت میں داخل ہو جا۔ سبحان اللہ، کیا استقبال ہے! یا ایتھا النفس المطمئنہ، اللہ نے موت کے خوفناک لمحے میں اسے اس کی سب سے پیاری صفت مطمئنہ کہہ کر پکارا۔ دنیا میں جس چیز نے اسے سکون دیا آج وہی اس کی پہچان بن گئی۔ راضیۃ مرضیہ، یہ اطمینان کا نتیجہ ہے۔ وہ اللہ کی تقدیر پر راضی تھی، آج اللہ اس کی اداؤں پر راضی ہے۔ یہ محبت کا وہ مقام ہے جہاں بندہ اور رب دونوں ایک دوسرے سے خوش ہیں۔ یہ خاص بندوں کی جماعت ہے۔ قلب مطمئن دنیا میں سکون دیتا ہے اور نفس مطمئن آخرت میں مقام رضا عطا کرتا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ یہ اطمینان صرف دنیا کی بے چینی کا علاج نہیں، بلکہ یہ آخرت میں اللہ کی رضا اور اس کی جنت کا ٹکٹ بھی ہے۔ حضرات بس ایک منٹ رکیے۔ ہم نے اسد سے سنا کہ جدید انسان کی سب سے بڑی گمشدہ دولت یعنی حقیقی سکون کی تلاش سے کہاں ملے گی؟ اس سوال کا جواب انسانی فلسفوں یا دنیاوی کتابوں میں نہیں، بلکہ براہ راست اس کتاب ہدایت میں تلاش کیا جس کو قرآن مجید کہتے ہیں۔ ہم نے جانا کہ دنیا کی ہر دولت، ہر کامیابی اور ہر طاقت حاصل کرنے کے باوجود آج کا انسان حقیقی اطمینان سے محروم ہے، کیونکہ وہ سکون غلط جگہوں پر تلاش کر رہا ہے۔ ہم نے سنا کہ قرآن نے ہمیں سکون کا پتہ بتا دیا ہے۔ یہ کسی بازار میں نہیں بکتا، یہ کسی خزانے میں نہیں ملتا، یہ ہمارے دل کے اندر ہی موجود ہے، بس اسے بیدار کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اسے بیدار کرنے کا سوئچ، اس کی چابی ذکر اللہ ہے۔ اب ہمارے ذہنوں میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ اطمینان جسے قرآن اتنی اہمیت دیتا ہے، آخر یہ ہے کیا یہ وہی چیز ہے جسے ہم عام زبان میں خوشی یعنی ہیپینس کہتے ہیں، یا اس سے کچھ مختلف اور زیادہ گہری کیفیت ہے؟ آئیے آج ہم اطمینان کی حقیقت کو سمجھتے ہیں اور ان بنیادوں کو جانتے ہیں جن پر اس کی عمارت کھڑی ہوتی ہے، اور یہ بھی جانیں گے کہ یہ دولت کون سے 4 ستون پر کھڑی ہے، اور سب سے اہم بات، اگر یہ کسی کو مل جاتی ہے تو اس کی عملی زندگی میں کیا نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں۔ آئیے اس قلب مطمئنہ کے انہی گہرے رازوں سے پردہ اٹھانے کے لیے چلتے ہیں جناب اسد علی سیالوی صاحب کے پاس۔
جی ابو بکر، بہت شکریہ۔ تو دوستو، ایک، اطمینان بمقابلہ خوشی۔ سب سے پہلے اس بنیادی فرق کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ خوشی کا تعلق زیادہ تر باہر کے حالات سے ہوتا ہے۔ جب ہمیں کوئی کامیابی ملتی ہے ہم خوش ہو جاتے ہیں، جب ہمیں کوئی تحفہ ملتا ہے ہم خوش ہو جاتے ہیں، جب ہماری تعریف کی جاتی ہے ہم خوش ہو جاتے ہیں۔ لیکن جیسے ہی حالات بدلتے ہیں، کوئی ناکامی ہوتی ہے، کوئی نقصان ہوتا ہے یا کوئی ہماری برائی کرتا ہے، تو یہ خوشی فوراً غائب ہو جاتی ہے۔ خوشی ایک بلبلے کی طرح ہے جو بنتا ہے اور پھر پھٹ جاتا ہے۔ یہ عارضی اور غیر مستحکم ہے۔ اطمینان کا تعلق باہر کے حالات سے نہیں بلکہ اندر کی کیفیت سے ہے۔ یہ ایک گہرا، ٹھہرا ہوا اور مستقل سکون ہے۔ یہ ایک سمندر کی گہرائی کی طرح ہے جس کی سطح پہ لہریں اٹھتی رہتی ہیں، یعنی زندگی میں خوشی اور غم آتے جاتے رہتے ہیں، لیکن اس کی گہرائیوں میں ایک سکوت اور ٹھہراؤ ہوتا ہے۔ صاحب اطمینان شخص کامیابی میں تکبر سے اور ناکامی میں مایوسی سے محفوظ رہتا ہے۔ اس کا دل ایک مرکز پہ ٹکا رہتا ہے اور وہ مرکز اس کے رب کی ذات ہے۔ اطمینان ہر حال میں اللہ کی رضا پہ راضی رہنے کا نام ہے۔ تو معلوم ہوا کہ دنیا ہمیں وقتی خوشیاں تو دے سکتی ہے، لیکن حقیقی اور دائمی اطمینان نہیں دے سکتی۔ وہ صرف اللہ کی یاد اور اس پہ یقین سے ہی ملتا ہے۔ 2، اطمینان کے 4 ستون۔ اب سوال یہ ہے کہ دل میں یہ گہرا سکون پیدا کیسے ہوتا ہے؟ یہ کن بنیادوں پر قائم ہوتا ہے؟ علماء اور اہل اللہ فرماتے ہیں کہ قلب مطمئن دراصل یقین کے 4 ستونوں پر کھڑا ہوتا ہے۔ جس شخص کے دل میں یہ 4 یقین راسخ ہو جائیں، دنیا کی کوئی طاقت اس کے سکون کو نہیں چھین سکتی۔ پہلا ستون، اللہ کی ربوبیت پر کامل یقین۔ میرا رب جس نے مجھے پیدا کیا وہ میرا پالنے والا اور کارساز ہے۔ وہ مجھے کبھی تنہا، بے سہارا یا ضائع نہیں کرے گا۔ میری ہر ضرورت کو وہ مجھ سے بہتر جانتا اور پورا کرتا ہے۔ نتیجہ، جب یہ یقین دل میں بیٹھ جاتا ہے تو مستقبل کا خوف اور رزق کی بے جا فکر ختم ہو جاتی ہے۔ انسان کو پتہ ہوتا ہے کہ میرا مالک میرے ساتھ ہے۔ وہ اسباب کی غلامی سے آزاد ہو کر صرف مسبب الاسباب پر بھروسہ کرتا ہے۔ دوسرا ستون، اللہ کی حکمت پر کامل یقین۔ میری زندگی میں پیش آنے والا ہر واقعہ، چاہے وہ میری نظر میں اچھا ہو یا برا، وہ میرے رب کی کمال حکمت کے تحت ہو رہا ہے۔ جس چیز کو میں اپنے لیے نقصان سمجھ رہا ہوں، ہو سکتا ہے اسی میں میرے لیے ہزاروں بھلائیاں چھپی ہوں۔ نتیجہ، یہ یقین انسان کو زندگی کے دکھوں اور آزمائشوں سے شکوہ کرنے سے بچاتا ہے۔ وہ ہر مصیبت کو اللہ کی طرف سے ایک تحفہ سمجھتا ہے جس میں کوئی نہ کوئی حکمت پوشیدہ ہے۔ اس کا دل کیوں اور کیسے کے سوالوں سے پاک ہو کر الحمدللہ علی کل حال کی کیفیت میں آ جاتا ہے۔ تیسرا ستون، اللہ کے وعدوں پر کامل یقین۔ میرے رب نے مجھ سے جو وعدے کیے ہیں، جنت کا، اپنی رضا کا اور نیکی کے اجر کا، وہ سب سچے ہیں۔ یہ دنیا کی زندگی ایک عارضی امتحان ہے اور اصل زندگی آخرت کی ہے۔ نتیجہ، جب انسان کو پتا ہو کہ اصل گھر آگے ہے تو وہ راستے کے چھوٹے موٹے نقصانات پر پریشان نہیں ہوتا۔ اسے نہ دنیا پانے کی بے انتہا خوشی ہوتی ہے، نہ اس کے چھوٹ جانے کا شدید غم۔ اس کی نظر اپنی ابدی منزل پر مرکوز رہتی ہے۔ چوتھا ستون، اللہ کی معیت یعنی ساتھ ہونے پر کامل یقین۔ میں کبھی اکیلا نہیں ہوں۔ میرا رب اپنی شان کے مطابق ہر لمحہ میرے ساتھ ہے۔ ان اللہ معنا، وہ میری شہرق سے بھی زیادہ قریب ہے۔ وہ میری ہر دعا، ہر آہ اور میرے دل کی ہر کیفیت کو جانتا ہے۔ نتیجہ، یہ احساس انسان کو سب سے بڑی طاقت اور دلیری عطا کرتا ہے۔ اسے مخلوق کا خوف نہیں رہتا۔ وہ تنہائی میں بھی خود کو تنہا محسوس نہیں کرتا۔ یہ احساس اسے گناہوں سے بھی بچاتا ہے اور مصیبت میں ڈھارس بھی دیتا ہے۔ اطمینان کوئی جادو نہیں ہے، یہ 4 ستونوں پر قائم ایک مضبوط قلعہ ہے۔ ربوبیت پر یقین، حکمت پر یقین، وعدوں پر یقین اور ساتھ ہونے پر یقین۔ جس دل نے ان 4 حقیقتوں کو اپنے اندر اتار لیا، اس نے گویا سکون کے سمندر کو اپنے اندر پا لیا۔ بھائیوں، ہم نے اطمینان کے ان 4 روحانی ستونوں کو سمجھا جن پر اس کی عمارت قائم ہوتی ہے۔ اللہ کی ربوبیت، حکمت، وعدوں اور معیت یعنی ساتھ ہونے پر کامل یقین۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب کسی شخص کا دل ان 4 ستونوں پر مضبوطی سے کھڑا ہو جاتا ہے تو اس کی عملی زندگی کیسی نظر آتی ہے؟ ہم اسے کیسے پہچان سکتے ہیں؟
جس طرح ایک صحت مند جسم کی علامات ہوتی ہیں، اسی طرح ایک مطمئن دل کی بھی کچھ نشانیاں ہوتی ہیں جو اس کے کردار، اس کے رویے اور اس کی گفتگو سے ظاہر ہوتی ہیں۔ آئیے آج ہم ان خوبصورت علامات کو پہچاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ پہلی علامت، دنیاوی پریشانیوں میں ثابت قدمی۔ صاحب قلب مطمئن کی سب سے پہلی اور بڑی پہچان زندگی کی آزمائشوں اور مصیبتوں میں اس کا رویہ ہوتا ہے۔ عام انسان کا رد عمل، جب عام انسان پر کوئی مصیبت آتی ہے، بیماری، مالی نقصان یا کسی عزیز کی وفات، تو وہ گھبرا جاتا ہے، چیخو پکار کرتا ہے، شکوے شکایتیں کرتا ہے اور بعض اوقات اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتا ہے، اس کا سکون لٹ جاتا ہے۔ صاحب اطمینان کا رد عمل، جب اس پر کوئی آزمائش آتی ہے تو وہ انسان ہونے کے ناطے غمگین ضرور ہوتا ہے، اس کی آنکھوں سے آنسو بھی بہہ سکتے ہیں، لیکن اس کا دل ثابت قدم رہتا ہے، وہ جزا فضا نہیں کرتا۔ کیوں؟ کیونکہ اس کا یقین اللہ کی حکمت پر ہوتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ اس آزمائش میں میرے رب کی کوئی نہ کوئی بھلائی پوشیدہ ہے۔ اس کا یقین اللہ کے وعدوں پر ہوتا ہے۔ اسے معلوم ہے کہ صبر کرنے پر اللہ کی طرف سے اجر عظیم کا وعدہ ہے۔ اس کا یقین اللہ کی میت پر ہوتا ہے۔ وہ محسوس کرتا ہے کہ اس مشکل گھڑی میں میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ اس کا دل اندر سے پکارتا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ وہ غم کے طوفان میں بھی صبر اور سکون کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑتا۔ دوسری علامت، نعمت ملنے پر استقامت اور عاجزی۔ دوسری پہچان خوشی اور کامیابی کے لمحات میں اس کا رویہ ہوتا ہے۔ عام انسان کا رد عمل، جب عام انسان کو کوئی بڑی نعمت ملتی ہے، دولت، عہدہ یا شہرت، تو وہ اکثر آپے سے باہر ہو جاتا ہے، اس میں تکبر پیدا ہو جاتا ہے، وہ دوسروں کو حقیر سمجھنے لگتا ہے اور اللہ سے غافل ہو جاتا ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ یہ سب میری محنت اور میرے کمال کا نتیجہ ہے۔ صاحب اطمینان کا رد عمل، جب اسے کوئی نعمت ملتی ہے تو اس کا دل خوشی سے زیادہ شکر سے بھر جاتا ہے، اس میں تکبر نہیں بلکہ عاجزی اور بڑھ جاتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کا یقین اللہ کی ربوبیت پر ہوتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ یہ نعمت میری قابلیت کی وجہ سے نہیں بلکہ میرے پالنے والے رب کا خالص کرم اور عطا ہے۔ وہ فوراً سجدے میں گر جاتا ہے اور کہتا ہے، ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کے فضل سے ہے۔ اس کا دل نہ کامیابی میں حد سے بڑھتا ہے، نہ ناکامی میں حد سے گرتا ہے۔ وہ ہر حال میں ایک توازن اور استقامت پر قائم رہتا ہے۔ تیسری علامت، خواہشات اور خوف سے آزادی۔ تیسری پہچان یہ ہے کہ اس کا دل مخلوق کی غلامی سے آزاد ہو کر صرف خالق سے جڑ جاتا ہے۔ عام انسان کا حال، عام انسان کا سکون اور بے چینی لوگوں سے جڑی ہوتی ہے۔ اگر کوئی تعریف کر دے تو خوش، کوئی برائی کر دے تو پریشان۔ اسے ہر وقت لوگوں کو خوش کرنے کی فکر لگی رہتی ہے۔ اسے مستقبل کا خوف اور لوگوں سے امیدیں بے چین رکھتی ہیں۔ صاحب اطمینان کا حال، اس کا دل مخلوق کی تعریف اور مذمت سے بے نیاز ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ عزت اور ذلت دینے والی ذات صرف اللہ کی ہے۔ اسے نہ کسی سے کچھ ملنے کی بیجا امید ہوتی ہے، نہ کسی سے کچھ چھن جانے کا غیر ضروری خوف۔ اس نے اپنی تمام امیدیں اور اپنے تمام خوف صرف ایک اللہ سے وابستہ کر لیے ہوتے ہیں۔ اس آزادی کے بعد جو اسے سکون ملتا ہے وہ دنیا کی کسی بادشاہت میں بھی نہیں مل سکتا۔ وہ حقیقی معنوں میں عبداللہ یعنی اللہ کا بندہ بن جاتا ہے، عبد الناس یعنی لوگوں کا بندہ نہیں۔ اور چوتھی اور سب سے جامع علامت یہ کہ اس کی پوری زندگی رضا بالقضاء یعنی اللہ کے ہر فیصلے پر راضی رہنے کی عملی تصویر بن جاتی ہے۔ اس کا تکیہ کلام الحمدللہ علی کل حال ہوتا ہے۔ اس کی زندگی کا خلاصہ یہ ہوتا ہے کہ جو میرے رب کو پسند وہی مجھے پسند۔ اس کا دل اللہ سے جھگڑا نہیں کرتا کہ یا اللہ میرے ساتھ ہی کیوں ایسا ہوا، بلکہ وہ سر تسلیم خم کر دیتا ہے کہ مولا تو جو بھی کر رہا ہے میرے حق میں بہترین کر رہا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں دعا کی کیفیت بھی بدل جاتی ہے۔ انسان صرف مانگتا نہیں بلکہ اپنے رب کے ہر فیصلے پر راضی اور خوش رہنا سیکھ جاتا ہے، اور یہی اطمینان کی وہ معراج ہے جس کا وعدہ سورۃ الفجر میں کیا گیا ہے، راضیتم مردیتن۔ دوستو، یہ ہیں وہ چار نشانیاں: مصیبت میں صبر، نعمت میں شکر، مخلوق سے بے نیازی اور خالق کے ہر فیصلے پر رضا۔ یہ وہ پیمانہ ہے جس سے ہم اپنے دل کے اطمینان کو ناپ سکتے ہیں۔ آئیے اپنا محاسبہ کریں کہ ہم اس پیمانے پر کہاں کھڑے ہیں۔ دوستو، بس ایک منٹ رکیے۔ ہم نے قلب مطمئن یعنی اس پرسکون دل کے راز کو سمجھا۔ ہم نے جانا کہ خوشی یعنی ہیپینس بہار کے حالات پر منحصر ہے اور آتی جاتی رہتی ہے، لیکن اطمینان دل کی ایک گہری اور مستقل کیفیت ہے جو حالات کے بدلنے سے نہیں بدلتی۔
और हमने ये भी जाना कि ये इत्मीनान 4 मजबूत सतूनों पर खड़ा होता है। अल्लाह की रुबूबियत, उसकी हिकमत, उसके सच्चे वादों और उसके हर लम्हा साथ होने पर कामिल यकीन पर। फिर हमने इसकी निशानियों को पहचाना कि ऐसा दिल नेमत मिलने पर तकब्बुर नहीं, शुक्र करता है, और मुसीबत आने पर शिकवा नहीं, सब्र करता है। ये दिल मखलूक के खौफ और उनकी तारीफ से आज़ाद होकर सिर्फ अपने खालिक के हर फैसले पर राजी रहता है। अब सवाल यह है कि क्या हकीकी ज़िंदगी में भी कोई ऐसा हो सकता है? क्या ऐसे इंसान गुजरे हैं जो आजमाइशों के पहाड़ों से टकरा गए, लेकिन उनके दिल का सुकून और इत्मीनान ज़र्रा बराबर भी कम न हुआ? जी हाँ, बिल्कुल गुजरे हैं। अल्लाह ने अपने महबूब बंदों, अंबिया और औलिया की ज़िंदगियों को हमारे लिए नमूना बनाया है, ताकि हम देखें कि इत्मीनान कोई खाली फ़लसफ़ा नहीं, बल्कि एक जिंदा हकीकत है। आइए हम आगे सुनेंगे तारीख के इन अजीम तरीन किरदारों की जो इत्मीनान के चलते फिरते पहाड़ हैं। अब हम आगे सुनेंगे कि हम गुनाहगार लोग इस इत्मीनान की वादी में कैसे दाखिल हो सकते हैं। वो कौन से 5 अमली नुस्खे हैं जिन पर अमल करके हम भी अपने बेचैन दिलों को सुकून की दौलत से मालामाल कर सकते हैं। वो कौन सी सुकून की चाबी है जो कुरान ने हमें अता की है। नमाज के अंदर वो कौन सा अमल है जो हमारी पूरी जिंदगी में इत्मीनान ले आता है, और वो कौन सी एक दुआ है जो हमारे बेकरार दिलों को नफ्से मुतमइन्ना बना सकती है। ये सफ़र सिर्फ सुनने का नहीं, बल्कि अपने दिल को हमेशा के लिए बदल देने का है। आइए इन अजीम दास्तानों से सबक सीखने और इत्मीनान का ये अमली नुस्खा जानने के लिए एक बार फिर सुनते हैं जनाब असद अली सियालवी साहब से। खलीलुल्लाह का इत्मीनान आग गुलजार बन गए। इत्मीनान की सबसे पहली और अजीम मिसाल अल्लाह के खलील हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में मिलती है। मंजर तसव्वुर में लाइए, एक तरफ नमरूद की खुदाई का दावा, पूरी सल्तनत की ताकत और हज़ारों लोगों का हुजूम, दूसरी तरफ अल्लाह का एक बंदा तन्हा और बेयारो मददगार। आग का एक ऐसा खौफनाक अलाव दहकाया गया है कि परिंदे भी इसके ऊपर से गुजरें तो जलकर राख हो जाएं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक मंजनीक में बांधकर इस आग में फेंका जाने वाला है। ये इंसानी तारीख की शायद सबसे बड़ी आजमाइश थी। इस लम्हे जब मौत और ज़िंदगी के बीच कोई फासला नहीं, जब तमाम ज़ाहिरी असबाब ख़त्म हो चुके हैं, फ़रिश्ते भी मदद के लिए हाजिर होते हैं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आते हैं और पूछते हैं, ए इब्राहीम, कोई हाजत है? अब एक आम इंसान का रद्द-ए-अमल क्या होता? वो फ़ौरन कहता, हाँ, मुझे बचा लो। लेकिन वो क़ल्बे मुतमईन के मालिक थे। वो जानते थे कि मेरा रब मुझे देख रहा है। उन्होंने जो जवाब दिया वो रहती दुनिया तक तवक्कुल और इत्मीनान का दस्तूर बन गया। फरमाया, तुमसे कोई हाजत नहीं, हाँ, अल्लाह से है, लेकिन मेरा हाल उसका जानना ही मेरे सवाल करने से काफ़ी है। और फिर आसमान की तरफ निगाह उठाकर वो कलिमात कहे जो हर मोमिन की ढाल हैं, हमारे लिए अल्लाह ही काफ़ी है और वो बेहतरीन कारसाज है। ये क्या था? ये कल्बे मुतमईन का वो ऐलान था जिसने आग के कवानीन बदल दिए। ये उस दिल की आवाज़ थी जो मखलूक से कटकर सिर्फ खालिक से जुड़ा हुआ था। इसे यकीन था कि मेरा रब मेरे लिए जो करेगा बेहतरीन करेगा। नतीजा क्या निकला? अल्लाह ने फरमाया, ए आग, इब्राहीम पर ठंडी और सलामती वाली हो जा। अब आइए इस कायनात की सबसे अजीम हस्ती की बारगाह में, जिनका दिल इत्मीनान का सरचश्मा था, हमारे आका व मौला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। गारे सौर का मंजर याद कीजिए। हिजरत की रात है, दुश्मन हर तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश कर रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने यार गार हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु के साथ एक तंग व तारीक गार में पनाह लिए हुए हैं। दुश्मन तलाश करते करते गार के दहाने तक पहुंच जाते हैं। उनके कदमों की आहट साफ सुनाई दे रही है। अगर वो सिर्फ नीचे झुककर देख लें तो सब कुछ नज़र आ जाए। इस लम्हे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु, जो एक इंसान थे, फितरी तौर पर परेशान हुए। अपनी जान का खौफ नहीं, बल्कि अपने महबूब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान का खौफ था। अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह, अगर उन्होंने नीचे देख लिया तो हमें पकड़ लेंगे। अब ज़रा तसव्वुर कीजिए, इस शदीद ख़तरे के आलम में जब मौत सर पर खड़ी है, क़ल्बे मुतमईन के मालिक इमामुल अंबिया का जवाब सुनिए। आपने कमाल सुकून और इत्मीनान से फरमाया, सूरह तौबा आयत नंबर 40, ए अबू बकर, गम न करो, बेशक अल्लाह हमारे साथ है। अल्लाहु अकबर। ये कैसा यकीन है, ये कैसा इत्मीनान है। आपने ये नहीं फरमाया कि फ़िक्र ना करो, हम छुप जाएंगे या कोई मंसूबा बनाते हैं, बल्कि फरमाया कि गम की कोई बात ही नहीं, क्योंकि तीसरा हमारे साथ है, वो जो सारी कायनात का मालिक है।
ये इत्मीनान की वो मेराज है जहाँ इंसान असबाब से बुलंद होकर मुसब्बिबुल असबाब के साथ अपने ताल्लुक़ को महसूस करने लगता है। और इत्मीनान की एक और लाजवाल दास्तान जो रज़ा बिल क़ज़ा की मेराज है, वो नवासा रसूल जिगर गोशा बतूल हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हु की दास्तान है। मैदान करबला का तसव्वुर करें, 3 दिन की भूख प्यास, सामने हज़ारों का लश्कर, एक एक करके तमाम साथी भाई भतीजे और बेटे आंखों के सामने शहीद हो रहे हैं। यहाँ तक कि 6 माह के मासूम अली असगर की गर्दन पर तीर लगता है। ये वो मसाइब हैं जिनका तसव्वुर भी रूह को लर्जा देता है। लेकिन इस पूरे मंजर में एक हस्ती है जो सब्र और इत्मीनान का पहाड़ बनकर खड़ी है। आपकी ज़ुबान पर कोई शिकवा नहीं, कोई शिकायत नहीं। जब हर कोई शहीद हो गया और आप तन्हा रह गए तो आपने आसमान की तरफ देखकर जो कलेमात कहे वो आपके क़ल्ब मुतमईन का खुलासा हैं। ए अल्लाह, मैं तेरे हर फैसले पर राज़ी हूँ और तेरे हर हुक्म के सामने सरे तस्लीम खम करता हूँ। ये उस दिल की आवाज़ है जिसने अल्लाह की हिकमत और उसकी रज़ा में ख़ुद को फ़ना कर दिया था। जिस्म पर ज़ख्मों के निशान थे लेकिन दिल अपने रब के फ़ैसले पर मुकम्मल मुतमईन और राज़ी था। भाइयों, ये चंद झलकियाँ हैं। ये हमें बताती हैं कि इत्मीनान सिर्फ़ एक लफ्ज़ नहीं बल्कि ये एक ऐसी रूहानी ताकत है जो इंसान को आग के समुंदरों, दुश्मनों के नरगे और मुसीबतों के पहाड़ों से भी सलामती के साथ गुजार देती है। ये वो मकाम है जहाँ दिल सिर्फ़ एक ही सदा लगाता है, मेरा रब मेरे साथ है और वही मेरे लिए काफ़ी है। अज़ीज़ सामईन, हज़रत इब्राहीम हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़िंदगियों में इत्मीनान के वो लाजवाल मनाजिर देखने के बाद हमारे दिलों में ये तड़प और आरज़ू पैदा होती है कि काश हमें भी इस अजीम दौलत का कोई हिस्सा नसीब हो जाए। ये सुनकर कोई ये सोच सकता है कि ये तो नबियों और अल्लाह के ख़ास बंदों के मकामात हैं, हम गुनाहगार भला इस मंजिल तक कैसे पहुँच सकते हैं? तो याद रखिए, अल्लाह ने ये रास्ता हर एक के लिए खुला रखा है। ये एक सफ़र है और हर सफ़र का आगाज़ पहले कदम से होता है। आइए आज हम इन 5 अमली कदमों और नुस्खों को जानते हैं जिन पर अमल करके हम भी इत्मीनान की इस खूबसूरत वादी में दाखिल हो सकते हैं। पहला कदम, सुकून की चाबी, ज़िक्र की कसरत। इत्मीनान हासिल करने का सबसे पहला, सबसे बुनियादी और सबसे ताकतवर ज़रिया वो है जो ख़ुद कुरान ने बयान किया है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्माइनुल क़ुलूब। ख़बरदार, अल्लाह के ज़िक्र से ही दिलों को सुकून मिलता है। ये क्यों ज़रूरी है? हमारा दिल मछली की तरह है और अल्लाह का जिक्र पानी की तरह। जिस तरह मछली पानी के बगैर तड़पती और मर जाती है, इसी तरह हमारा दिल अल्लाह के जिक्र के बगैर बेचैन और बेसुकून रहता है। जिक्र हमारे दिल और अल्लाह के दरमियान एक बराह रास्त कनेक्शन है। जितना ये कनेक्शन मजबूत होगा उतना ही दिल में सुकून उतरेगा। अमली तरीका क्या है? ज़ुबान को आदी बनाएं। उठते बैठते चलते फिरते अपनी ज़बान को अल्लाह के जिक्र से तर रखें। तस्बीहात, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर और इस्तिग़फ़ार और दुरूद शरीफ को अपनी आदत बना लें। दिल को शामिल करें, सिर्फ ज़बान से नहीं बल्कि दिल की तवज्जो के साथ जिक्र करें। जब सुभान अल्लाह कहें तो दिल में अल्लाह की पाकी और अज़मत का एहसास हो। जब अल्हम्दुलिल्लाह कहें तो उसकी नेमतों का शुक्र दिल से अदा करें। सुबह शाम के अस्कार, मसनून दुआओं और अस्कार को अपनी सुबह और शाम का मामूल बना लें। दूसरा कदम, सुकून का अमली मुज़ाहरा, नमाज में इत्मीनान। दूसरा कदम, ज़िक्र की सबसे आला फॉर्म यानी नमाज को सुकून और इत्मीनान से अदा करना है। ये क्यों ज़रूरी है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी परेशान होते तो फरमाते हैं, बिलाल, नमाज कायम करो और हमें इसके ज़रिए राहत पहुँचाओ। नमाज मोमिन की महराज और अल्लाह से मुलाकात है। अगर हम अल्लाह से मुलाकात ही जल्दी जल्दी और बेसुकूनी से करेंगे तो ज़िंदगी में सुकून कहाँ से आएगा? अमली तरीका क्या है? ठहर ठहर कर पढ़ें। रुकू और सजदे इत्मीनान से करें। कौमा यानी रकू के बाद खड़ा होना और जलसा यानी 2 सजदों के दरमियान बैठना में जल्दबाजी ना करें। मानी पर गौर करें। जो कुछ आप पढ़ रहे हैं, सूरह फातिहा और तस्बीहात, उसके मानी पर गौर करने की कोशिश करें। तसव्वुर करें कि आप अपने रब से बराह रास्त बातचीत कर रहे हैं। दुनिया से कट जाएं। नमाज शुरू करने से पहले ये नियत करें कि मैं अगले चंद मिनटों के लिए अपनी तमाम परेशानी और फ़िक्रें अपने रब के हवाले कर रहा हूँ। इत्मीनान वाली नमाज आपकी पूरी ज़िंदगी में इत्मीनान ले आएगी। तीसरा कदम, यकीन की ग़ज़ा, कुरान से गहरा ताल्लुक़। तीसरा कदम, इत्मीनान के सुतूनों जिनका हमने जिक्र किया था उनको मजबूत करने का है और इसका बेहतरीन ज़रिया कुरान मजीद को समझ कर पढ़ना और उस पर गौल व फ़िक्र तदब्बुर करना है। ये क्यों ज़रूरी है? कुरान हमारे दिल के तमाम शक व शुबहात का इलाज है। जब हम कुरान में अल्लाह की कुदरत, उसकी हिकमत और उसके सच्चे वादों को बार बार पढ़ते हैं तो हमारा यकीन पुख्ता होता है और जितना यकीन पुख्ता होता है उतना ही दिल मुतमईन होता है। अमली तरीका क्या है? रोज़ाना तिलावत करें। रोज़ाना एक मुकर्रर हिस्सा तिलावत करें। तर्जुमे के साथ पढ़ें। सिर्फ अल्फाज ना दोहराएं बल्कि अपनी ज़बान में उसका तर्जुमा भी पढ़ें ताकि आपको मालूम हो कि आपका रब आपसे क्या फरमा रहा है।
غور و فکر کریں، کسی ایک آیت کو لے کر اس پر سوچیں، اسے اپنی زندگی پر لاگو کرنے کی کوشش کریں۔ چوتھا قدم پریشانی کا علاج تقدیر پر کامل ایمان۔ چوتھا قدم دنیا کی بے چینیوں اور پریشانیوں کا سب سے بڑا علاج ہے، اور وہ تقدیر پر اپنے ایمان کو مضبوط کرنا ہے۔ یہ کیوں ضروری ہے؟ ہماری اکثر بے چینی کاش اور اگر کی وجہ سے ہوتی ہے۔ کاش ایسا نہ ہوتا، اگر میں ویسا کر لیتا تو۔ تقدیر پر ایمان ہمیں ان تمام کاش اور اگر سے نجات دلا دیتا ہے۔ عملی طریقہ کیا ہے؟ اس نبوی قول کو دل پر نقش کریں۔ جان لو جو کچھ تمہیں ملا وہ تم سے چھوٹنے والا نہیں تھا، اور جو کچھ تم سے چھوٹ گیا وہ تمہیں ملنے والا نہیں تھا۔ مثبت سوچ اپنائیں۔ جب کوئی نقصان ہو تو یہ سوچیں کہ اللہ نے اس کے بدلے یا اس سے بہتر میرے لیے کچھ رکھا ہوگا۔ ہر معاملے کو اللہ کی حکمت کے حوالے کر دیں۔ اپنا کام کریں، نتیجہ اللہ پر چھوڑ دیں۔ پانچواں قدم رحمت کا سوال، اللہ سے دعا مانگنا۔ پانچواں اور آخری قدم اپنی عاجزی کا اعتراف اور اللہ کی رحمت کا سوال کرنا ہے، یعنی اللہ سے اطمینان کی دعا مانگنا ہے۔ یہ کیوں ضروری ہے؟ اطمینان اللہ کی طرف سے عطا کردہ ایک عظیم نعمت اور انعام ہے۔ ہماری کوشش اپنی جگہ، لیکن بالآخر یہ اسی کی عطا سے ملتا ہے۔ عملی طریقہ کیا ہے؟ نمازوں میں، خاص طور پر سجدوں میں اللہ سے یہ دعا مانگیں: اے اللہ، میں تجھ سے وہ نفس مانگتا ہوں جو تیری وجہ سے مطمئن ہو، تیری ملاقات پر ایمان رکھتا ہو، تیرے فیصلے پر راضی ہو اور تیری عطا پر قناعت کرے۔ اپنی زبان میں عاجزی سے کہیں: یا اللہ، میرے بے چین دل کو سکون عطا فرما، مجھے نفس مطمئنہ عطا فرما۔ یہ ہیں وہ 5 قدم: ذکر کی کثرت، نماز میں سکون، قرآن سے تعلق، تقدیر پر ایمان اور اللہ سے دعا۔ یہ اطمینان کا سیدھا اور آزمودہ رستہ ہے۔ آئیے آج ہی سے ان پر عمل کرنے کی نیت کریں اور اللہ سے دعا کریں کہ وہ ہمارے بے قرار دلوں کو اپنی یاد کے سمندر میں سکون عطا فرمائے۔